بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آ کر کہنے لگا، یا علی، ہم اللہ سے کیا مانگے جس سوال میں دنیا اور آخرت کی ہر چیز ہو؟ تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اے شخص، تم اللہ سے ایسی معافی مانگو جس کے بعد گناہ سے نفرت ہو جائے، تم اللہ سے ایسی ہدایت مانگو جس کے بعد تمہیں گمراہی نہ ملے، تم اللہ سے ایسی کامیابی مانگو جس کے بعد کبھی ناکامی نہ ملے، تم اللہ سے ایسی عزت مانگو جس کے بعد کوئی ذلت نہ ہو، تم اللہ سے ایسی خوشی مانگو جس کے بعد تکبر نہ ہو، تم اللہ سے ایسی رضا مانگو جس کے بعد اس کی ناراضگی نہ ہو، تم اللہ سے ایسی رحمت مانگو جس کے بعد کوئی عذاب نہ ہو، تم اللہ سے ایسی اولاد مانگو جو نیک اور باعث عزت ہو، تم اللہ سے ایسا رزق مانگو جو حلال اور بابرکت ہو، اور تم اللہ سے ایسی موت مانگو جو باعث مغفرت ہو۔ یاد رکھنا، جو انسان اس طرح سے دعا مانگے گا تو اللہ دنیا اور آخرت اس کے قدموں تلے جھکا دے گا۔